वेलकम बैक नाजरीन। अल्लाह सुब्हाना ताला कुरान पाक में फरमाते हैं कि जिसने कुरान के एक लफ्ज़ की तलावत की उसे उसके बदले में एक नेकी मिलेगी और एक नेकी का सवाब 10 गुना है। मैं ये नहीं कहता कि अलिफ लाम मीम एक लफ्ज़ है, बल्कि अलिफ एक है और लाम एक हर्फ है और मीम एक लफ्ज़ है। अल्हम्दुलिल्लाह। और आजकल तो वैसे भी रमज़ान का महीना है तो 70 गुना ज़्यादा 70 गुना ज़्यादा और एक एक लफ्ज़ के पढ़ने का इतना सवाब है कि मैं तो जब ये पढ़ रही थी तो मैं सोच रही थी कि मैं सिर्फ कुरान लेके बैठी जाऊँ और पढ़ती जाऊँ और पढ़ती जाऊँ और कभी ख़त्म नहीं करूँ, क्योंकि इतना बहुत ब्यूटीफुल हदीस है माशाल्लाह, बहुत खूबसूरत हदीस है। हमारे साथ एक कॉलर हैं, हम उनसे बात करते हैं, फिर हम वापस फ़रद के पास चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? हेलो हेलो। हाँ जी, अस्सलाम वालेकुम। हेलो अस्सलाम वालेकुम। आई थिंक आवाज़ कट के कॉल ड्रॉप हो गया। ओके जी। अब फ़रत, इतनी खूबसूरत बात हो रही थी कि आप बता रहे थे कि जैसे हम डॉक्टर के पास जाते हैं और हम ऑपरेशन थिएटर में पहुंचते हैं, इसके बाद जी फिर आपने क्या? तो सर्जरी के लिए अल्लाह ताला हम सबको बचाए उससे, आमीन। लेकिन एक प्रेपरेशन होती है टू बिकम बेटर इफ़ यू हैव एन एलमेंट, तो उसके लिए यू हैव टू गो फॉर सर्जरी। तो उसमें बड़ी तैयारी करनी पड़ती है, फिर बड़ी इट्स एन एक्सपेंसिव प्रोसेस, आपने उसके पैसे भी दिए, सब कुछ दिए। अब एट द लास्ट मोमेंट इट इज़ एज इफ द सर्जन कम्स इन, स्क्रब्स एंड एवरीथिंग, looks at the patient and says, you know what, and without giving any reason, I'm not doing this, and just walks out. हाँ। And people are just like amazed. अब वो पेशेंट बेचारा, उसकी हालत ख़राब, वैसे कि वैसा, चलो उसको अब रिवाइव करेंगे, there is no improvement in the patient, even though he or she did so much. Ramzan without the Quran is like that. हाँ। रमज़ान विदाउट द कुरान इज़ लाइक दैट, कि आपने अपनी सोल को, अपनी रूह को वो ग़िज़ा ही नहीं दी। अल्लाह ताला को पता था कि हम मोस्ट ऑफ द टाइम नहीं करेंगे, राइट? तो एटलीस्ट एट द मिनिमम, और ये देखें ये मिनिमम है, मिनिमम आपको हर रमज़ान के अंदर जो है तिलावत करनी है कुरान की। ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस्टेब्लिश सुन्नत थी। पूरा कुरान जिब्रील अलैहिस्सलाम के साथ वो पढ़ते थे, राइट। उसका असर होता है, स्पेशली अगर इंसान उसको सही तरीके से अप्रोच करे। आप मुझे ये बताओ कि हमें जब हम कुरान पढ़ते हैं, हमें ये कैसे एहसास हो कि अल्लाह ने इसको कबूल कर लिया या हमारी रूह उसके साथ अटैच है, जो हम पढ़ रहे हैं ऐसे तो नहीं कि बस पढ़ लिया, तो ये कैसे हमें एहसास होता है इस चीज़ का? अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने कुरान के अंदर हमें ना सिर्फ प्रिंसिपल्स, इंजंक्शंस दिए हैं, बल्कि हमें बहुत सारी गाइडेंस इस तरह से दी है। इट्स अ वेरी स्पिरिचुअल गाइडेंस, राइट? तो उसके अंदर क्वाइट अ फ्यू आयात अल्हम्दुलिल्लाह जो थोड़ी मुझे याद है, मैं शेयर करूँगी। एक तो ये कि अल्लाह ताला कुरान में कहते हैं कि जब भी अल्लाह ताला के अल्फाज, आयात रिसाइट होती हैं, अल्लाह ताला एक चीज़, एक वर्ड, 2 दफ़ा एक फ्रेज़ इस्तेमाल करते हैं, वजीलत कुलूबुहुम। वजीला का मतलब होता है ट्रेम्बल, देयर हार्ट्स ट्रेम्बल। सुम्मा तलीनु जुलूदुहुम व कुलूबुहुम इला ज़िक्रिल्लाह, then their skins and their hearts soften toward the remembrance of Allah. So it is as if it's like a magnet and you physically feel yourself leaning into the remembrance of Allah. तो वो एक ऐसी चीज़ लग जाती है कि how I cannot be without this. Yeah. It's a physical, so it has a physical effect. जब रूह फुलफिल होती है तो इंसान ज़रूर उसको फिज़िकली महसूस करेगा, क्योंकि ये अल्लाह ने कहा है, राइट? तो अल्लाह ताला यही कहते हैं कि जब अल्लाह ताला की आयत रिसाइट होती हैं, ज़ादतहुम ईमाना, उनका ईमान बढ़ता है और फिर वो अपने रब पे तवक्कुल करते हैं। अल्लाह ताला ये भी कहते हैं कुरान के अंदर कि जब वो आयत, कुरान की आयत सुनते हैं अल्लाह ताला की, तो उनकी आँखें तफ़ीदु मिनद दम, ओवरफ्लो विद टीयर्स। ये नहीं कि हल्के से आंसू आते हैं, बहुत सारे आंसू, रोना आता है इंसान को। और ये दुख का रोना नहीं होता, थोड़ा सा दुख शायद इसलिए होता है कि आपको होता है कि काश कि मैंने इस चीज़ को पहले से जान लिया होता। हाँ, आप बिल्कुल सही कह रहे हो। मैं भी अपना एक वाक़या यही शेयर करना चाहूँगी। अभी तरावियों पे भी ये था कि कई दफ़ा रोना इतना आता है कि मैं आंखों पे यूँ हाथ रख लेती हूँ कि मेरे साथ वाले बेचारे इतना जब समझ आती है तो रोना आता है। बिल्कुल सही कहते हो। सामीन, अब हमारे साथ एक कॉलर हैं, तो उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम।
وعلیکم السلام. ہاں جی, میں آپ کا پروگرام لائیو دیکھ رہا ہوں ابھی, اور ماشاءاللہ بہت اچھا پروگرام جا رہا ہے, بہت اچھا ہے. تھینک یو ویری مچ, تھینک یو ویری مچ. آپ کوئی کویشچن پوچھنا چاہیں گے؟ مجھے بس انفارم کرنا تھا آپ کو. تھینک یو. تھینک یو جی. اوکے جی, اللہ حافظ. اوکے, میں یہی بات ہم جو کہہ رہے تھے کہ جب ایکچولی قرآن کی سمجھ آتی ہے, پہلے بھی ایسے ہوتا تھا کہ ہم لوگ تراویحوں میں قرآن سن رہے ہوتے تھے, لیکن اس وقت کیا ہوتا تھا کہ جب کوئی ایک نیڈ ہوتی تھی, ایک دعا پوری نہیں ہو رہی ہوتی, وہ رونا نکلتا اپنی دعاؤں کو یاد کر کر کے کہ اللہ میاں پلیز ان کو پوری کر دے, وچ از گڈ آلسو. لیکن جو ڈفرینس مجھے لگا کہ اب جو رونا آتا ہے نا وہ اللہ کی آیات پہ, جہاں پہ یا ایھا الذین آمنو آتا ہے نا, تو وہ میں پہلے بھی یہ کہتی ہوں کہ میں نے اس کے نیچے عائشہ لکھ دیتی ہوں, آمنو کے نیچے, کہ یہ میری پکار ہے, اللہ تعالیٰ مجھے پکارے, ایمان والوں کو پکارے. اور پھر جو رونا آتا ہے کہ اللہ اکبر, اللہ میاں کیا کہہ رہے, اور میں نے قرآن کو کیا سمجھا تھا, میں جب اللہ کے سامنے جاؤں گی تو میں اللہ کو کیا جواب دوں گی, میں کیا کہوں گی, میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کیسے جا کے کھڑی ہو جاؤں گی, اور میں ان کو کہوں گی کہ میں ان کی امت سے تھی اور میں نے کیا کیا. میں نے آج تک جو قرآن کو سمجھا اور جو میں نے کیا, مجھے لگتا تھا کہ میں تو اتنے اچھے کام کر رہی ہوں الحمدللہ, جتنی بھی نیکی کر رہی تھی تو پوری کانفیڈنٹلی کہ میں پوری نیکی کر رہی ہوں. اور لیکن جب قرآن سمجھ آتی ہے, جب اس کی محبت سمجھ آتی ہے, جب اللہ کا پیغام سمجھ آتا ہے, تو انسان ایک اور دنیا میں چلا جاتا ہے اور ایک اور چیز سمجھ آ جاتی ہے اور آسانی ہو جاتی ہے. جو مجھے خوبصورتی یہ لگی کہ ایسے لگا کہ سارے بوجھ نکل گئے, لائٹ, روح لائٹ ہو جاتی ہے. آپ ہر چیز میں آپ کو یہ لگتا ہے کہ دعا سننے والا اوپر والا ہے, توکل اس کے اوپر, کرے گا تو الحمدللہ, نہیں کرے گا تو اسے بہتر دے دے گا. وہ جو ایک خوشی, ایک سکون, ایک تسکین اندر اترتی ہے. آئی وش کہ ہم انشاءاللہ بڑے لوگ ہیں جن کے ساتھ یہ کچھ ہو رہا ہوگا, لیکن جو ابھی تک اس لیول پہ نہیں ہے, میں یہ کہوں گی کہ خدا کا واسطہ صرف الحمدللہ رب العالمین کی تفسیر جان لو, ورڈ ٹو ورڈ ٹرانسلیشن جان لو, اہدنا الصراط المستقیم, اور پھر انعمت علیہم, جن پہ تو نے انعام کیے, اولاد انعام, خامند انعام, کاروبار انعام, دوست انعام, گھر انعام, اتنے انعام, اور ان کے ساتھ ہدایت کا سٹون لگ جائے, میجک سٹون, تو کیا ہی بات ہے. الحمدللہ. آنکھیں انعام. Somebody sent me a message saying that today I opened 2 gifts when I woke up this morning. My eyes. الحمدللہ. It's a gift. Everything is a gift from Allah subhanahu wa ta'ala. وہی نا کہ سب کچھ وہی ہے, دن وہی دن ہے, وہی رات ہے, لیکن ہر چیز میں اللہ ساتھ جڑ جاتے ہیں. اللہ کی محبت اور پہچان اس کی, کہ اس کو راضی کرنا. واقعی بیسیکلی کہ کوئی بھی کام کر رہے ہیں نا کہ میرا اللہ تو خوش ہے نا. آپ کو میں اپنا ایکسپیرینس ایک اور بھی شیئر کرنا چاہوں گی. جب میں نے نیا حجاب لیا تھا, تو جب میں گاڑی میں بیٹھی تو سب سے پہلے دن, دیٹ واز اے عید ڈے, کیونکہ لاسٹ رمضان پہ, تو بڑے شوق سے بیٹھی, جیسے ہی گاڑی میں بیٹھتی یاد آیا کہ مجھے تو جولری پہننے کا اتنا شوق ہے. تو دیز آر دا نیچرل تھنگس جو ہمارے ساتھ ہوتی ہیں. خیر اینی وے, میں نے ایک دم سے دل میں یہ خیال آیا کہ میرا اللہ بھی میرے سے بڑا خوش ہوگا, کوئی بات نہیں, میں نے اتنا پہن بھی لیا الحمدللہ. اور جب پہ لیڈیز کا فنکشن ہوتا ہے ڈیفینیٹلی وہاں پہ آپ پہن سکتے ہیں. میں تو آئی واز ٹاکنگ اباؤٹ جب ہم مکس گیدرنگ میں جاتے ہیں. اچھا, اس کے بعد تھوڑی دیر کے بعد حجاب بھی تھوڑا مشکل لگنا شروع ہو جاتا ہے. مجھے یاد ہے کہ میں ایک فنکشن میں آپ سے ملی تھی, اینڈ آپ نے مجھے جب یہ کہا کہ عائشہ فوراً کسی ایک کلاس کو جوائن کر لو, تو اس وقت مجھے سمجھ نہیں آئی آنیسٹلی. میں نے کہا کہ ہاں ڈیفینیٹلی, اور میں کرنا بھی چاہتی تھی, کیونکہ میرے رمضان کے بعد ایک لیول آف ایمان بھی بڑا ہوا ہوتا ہے بندے کا. لیکن جب میں نے کلاس اٹینڈ کی اور جب میں نے اللہ کے لفظوں کو جاننا شروع کیا, الحمدللہ ایسے لگتا ہے کہ جیسے گاڑی کو ایوری ڈے گیس کی ضرورت ہوتی ہے نا, وہ حال ہوتا ہے. واقعی that is what it is. Exactly. That is what it is. And the most amazing thing is, when we profess we love someone, and we all love Allah subhanahu wa ta'ala. ہم میں سے ایسا کوئی نہیں ہے اگر جو بلیو کرتا ہے نا کہ اللہ ایگزسٹ, چاہے وہ کسی بھی دین کا ہو, they all profess that they love Allah, and they all say that Allah loves us too. How is it though کہ when Allah wants to speak to us, ہم سننا نہیں چاہتے؟ نہیں. Right? کوئی آپ کو ای میل کرے, کوئی ٹیکسٹ کرے, آپ ویٹ کر رہے ہیں, آپ کہ I love this person, اور میں اتنی اس کو محبت شو کرتی ہوں, یہ مجھے پوچھتی ہی نہیں ہے. رائٹ, تو جیسے اس کا ٹیکسٹ آئے گا, ول بی لائک, oh I need to listen to her. Right?
تو اللہ تعالیٰ تو ہر وقت ہم سے بات کرنے کے لیے ہر تیار وقت ہوتے بات ہیں کر رہے ہیں، قرآن ہر کے وقت. اور ہمیں لیتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک، کہیں مت جائیے گا.